السلام علیکم شیر شاہ مارکیٹ یوٹیوب چینل سے خوش آمدید. اچھا آج ہم آپ کو اسٹارٹر دکھانے جا رہے ہیں, ٹھیک ہے. اس کی لینتھ آپ دیکھ لیں. اچھا اسی قسم سے مطلب کہ آپ کو شیڈوز یہی ملیں گے سارے جو دیکھ رہے ہیں آپ, ٹھیک ہے. اور آپ کو میں نے لینتھ بتا دی ہے اس کی, یہ 1.5 گز میرے خیال سے لینتھ ہے اور اس کا یہ میرے خیال سے 1.5 گز سے اوپر اس کی ویڈتھ ہے, ٹھیک ہے. میں اس کو کھول کے آپ کو دکھاتا ہوں کچھ مال. اس میں آپ دیکھنا کہ اسٹار کا اسٹالر ہے, یہ گرمی کا ماشاءاللہ چیک کریں, زبردست اسٹالر ہے. یہ ہمارے پاس کوانٹٹی پڑی ہوئی ہے تقریباً 200 سے اوپر پڑی ہوئی ہے. میں کھول کے بھی آپ کو دکھاتا ہوں, تھوڑا سا ویٹ کریں, میں آپ کو سب چیز دکھاتا ہوں. آپ اس میں کپڑا اس کا آپ دیکھ لیں, اسٹف دیکھ لیں, ٹھیک ہے. اس کا یہ اس کا اسٹف ہے, بالکل گرمی کا اسٹف ہے, ٹھیک ہے. مناسب ریٹ کے اندر آپ کو مل جائے گا. شیڈ اس کے اندر یہ ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں, دیکھتے جائیں, چیک کرتے جائیں. اس کے اندر شیڈ لینتھ آپ نے دیکھ لی ہے, آگے بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں سارے, ٹھیک ہے. اچھا یہ تقریباً 240-250 پیس ہمارے پاس موجود ہے, کسی بھائی کو چاہیے تو مل جائے گا. میں کو کھول کے بھی دکھاتا ہوں, ٹھیک ہے. تو ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا. فردر ڈیٹیل اگر آپ نے لینی ہے تو واٹس ایپ میں میرا دیا گیا کانٹیکٹ آپ کر سکتے ہیں, فردر ڈیٹیل آپ لے سکتے ہیں. اچھا یہ آپ کو پڑے گا صرف 80 روپے کا, ٹھیک ہے, صرف 80 روپے کا پیس پڑے گا. اچھا یہ ہمارے پاس ہے, اس کو کھول کے نکالتے ہیں, آپ اتار کے دکھاتے ہیں ہم آپ کو. دیکھتے جائیں, چیک کرتے جائیں, ٹھیک ہے. اس کے شیڈ جو ہیں دیکھتے جائیں, ٹھیک ہے. اس کے آپ ماشاء اللہ دیکھ کریں, یہ اس کے سارے شیڈ ہیں. اسٹالر ہے یہ, ٹھیک ہے, گرمی کا اسٹالر ہے. ماشاء اللہ چیک کریں, اچھا اسٹاک ہے سارا, ٹھیک ہے. دیکھتے جائیں, یہ سارے شیڈز ہیں اس کے اندر. 1.5 گز سے اوپر اس کا ویڈتھ ہے, جس کو لینتھ بولتے ہیں وہ, اور اس کی جو ہائٹ ہے وہ تقریباً 1.25 گز سے اوپر, 1.25 گز تک ہے, ٹھیک ہے. 1.25 گز کی ہائٹ ہے. ماشاءاللہ چیک کریں, اچھا اسٹاک ہے. تقریباً 1.25 گز کی ہائٹ ہے, ٹھیک ہے. شیڈ اس سے ملتے جلتے ہیں. کپڑا اس کا گرمی کا اسٹف ہے سارا, ماشاءاللہ چیک کریں, زبردست اسٹاک ہے سارا, ٹھیک ہے. چیک کرتے جائیں, دیکھتے جائیں. امید ہے آپ لوگ کو ویڈیو سمجھ آ گئی ہوگی. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. دعا میں یاد رکھیے گا. اس سے کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں, ویڈیو کو شیئر کریں. اللہ حافظ.